اپنے سیاسی رہنماؤں کی سٹے گم سے کر دی ہے. الیکشن لڑنے کے خواہش مندوں کی کاغذات میں بڑی بڑی غلطیاں سامنے آئی ہیں, جس میں ایم کیو ایم کے خواجہ اظہار اور پی ٹی آئی کے عامر لیاقت بھی ایسے ہی غلطی کرنے والے رہنماؤں میں شامل ہیں. سندھ میں ایم کیو ایم پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی بدحواسیاں. سندھ اسمبلی کے سابق اپوزیشن لیڈر خواجہ اظہار کرنے تو گئے تھے کراچی, این 243 کے حلقے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع, مگر جمع کروا دیے این 242 کے ریٹرننگ افسر کو. اور سونے پہ سہاگا یہ کہ آر او نے کاغذات وصول بھی کر لیے. معاملہ کھلا تو ریٹرننگ افسر نے کہہ دیا اب وہ کچھ نہیں کر سکتے. بدحواسی کی ایسی ہی صورتحال پی ٹی آئی رہنما عامر لیاقت حسین کے ساتھ بھی پیش آئی, جنہوں نے کراچی کے این 245 کے بجائے سینٹ کے لیے کاغذات نامزدگی کا فارم بھر دیا. لڑنے چلے ہیں الیکشن اور کاغذات تک درست نہیں بھرے جا رہے. اہم ذمہ داریوں پر عوامی نمائندوں کی سنجیدگی کا عالم کیا ہوگا, سوال اٹھ رہے ہیں.